السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. محترم صدر الجلسة ومشرف أساتذة إكرام طالب العزيز ساتيو، آج الجلسة میں میری تقریر کا عنوان ہے نماز کی اہمیت و فضیلت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ینفقون. سورۃ البقرہ آیت نمبر 3. وہ لوگ جو ہے اپنا ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ہم نے جو انہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ آیت اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایمان کے بغیر کے فوراً نماز کو قائم کرنے والوں کو متقی کہا جا رہا ہے. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ مصلی، سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 14. ان آیت میں بھی نماز کی اہمیت کو بڑے خوبصورت انداز سے بیان کیا جا رہا ہے. تحقیق کامیاب وہ ہوا جس نے پاکیزگی کو اختیار کیا اور اپنے رب کا ذکر کیا بس نماز پڑھی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کے اعمال میں سے جس اعمال کا سب سے پہلے حساب کیا جائے گا وہ ان کی نماز ہوگی. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمایا تھا، حالانکہ وہ بھوک جانے والا ہے، میرے بندے کی نماز دیکھو، کیا اس نے اس کو پورا کیا ہے یا اس میں کوئی کمی ہے؟ اگر کامل ہوگی تو پوری کی پوری کی جائے گی، اگر اس میں کوئی کمی ہوگی تو فرمائے گا، میرے بندے کی فرضوں کو نفلوں سے پورا کر دو. اسی انداز سے دوسرے اعمال بھی کیے جائیں گے. سنن ابو داؤد حدیث نمبر 2571. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین. وہ لوگ اپنے سب نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پر جو نمازیں نماز کی اور اللہ کے حضور عظیم کے ساتھ صلاۃ ہوا کرو. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے تمام نمازیں ہمیشہ پابندی کے ساتھ پڑھتے رہنے کی تمکین دی ہے، خاص طور پر درمیان اثر کی نماز کی بات کرنے سے حکم دیا گیا ہے. لہٰذا مسلمان تمام نمازیں ہمیشہ پابندی کے ساتھ ادا کرتے رہیں. اس نماز پڑھنے پر وعید. اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم آیت 64 میں فرمایا ہے، پھر ان کے بعد ایسی ناخلت پیدا ہو گئے کہ انہوں نے اپنی نمازوں کو ضائع کر دیا اور اپنے نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے، اس کا نقصان کیا آگے ہو گئے. سنن ترمذی میں ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا کہ میں لوگوں سے لڑائی کرتے ہوں یہاں تک وہ اس بات کا اقرار کر لیں اللہ کے سوا کوئی معبود حق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے اور نماز قائم کرے اور زکات ادا کرے. جب یہ کام کریں گے تو انہوں نے مجھ سے اپنے جان اور مال کی حفاظت کر لی، سوائے اسلامی حقوق کے اور ان کا حساب دینا اللہ کے اوپر ہے. متفق پڑھائی. برے دار جب اللہ سے روایت ہے کہ اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور کافروں اور منافقوں کے درمیان جو عہد ہے وہ ہے نماز، جس نے نماز ادا کیا اس نے کفر کیا. نماز کی بڑی اہمیت فضیلت ہے، یہ مومن کی پہچان ہے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو نماز کا جمع پڑھنے کی توفیق عطا